حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی دور میں بھی کئی غزوات میں شریک ہوئے، 25 ہجری میں کئی قلعوں کو فتح کیا، 27 ہجری میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قنسرین کو بھی فتح کیا. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rohani official. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی دور میں بھی کئی غزوات میں شریک ہوئے، 25 ہجری میں کئی قلعوں کو فتح کیا، 27 ہجری میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قنسرین کو بھی فتح کیا اور قبرص کی طرف پیش قدمی کی اور پھر اسے بھی فتح کر لیا. قبرص کی اقابرین کے متعلق جو صحابۃ الاجمعین تھے، قبرص کی اقابرین صحابۃ الاجمعین کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. جو قبرص حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتح ہوا، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قنسرین کو فتح کرنے کے بعد قبرص کی طرف پیش قدمی کی اور اس کو بھی فتح کی. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس میں جو بھی صحابی شہید ہوئے وہ یقیناً جنتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اللہ کے رسول نے دنیا کے اندر ان کو جنت کی بشارت سنا دی ہے.